चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में जिला चेन्नौर की मुमताज सियासी समाजी कारोबारी शख्सियत और सरपरस्त आला ऐवान सनत व तिजारत चौधरी मसूद इकबाल की अंजुमन आड़तिया गला मंडी और राइस एक्सपोर्टर्स के हमरा आमद सदर फहद नईम फखरी और उनकी टीम को मुबारकबाद दी। सीनियर नायब सदर मियां गुलाम शब्बीर के दफ्तर का इफ्तिताह किया। इफ्तिताही तकरीब में बानियों ग्रुप लीडर हाजी मोहम्मद नईम फखरी, मियां गुलाम शब्बीर, नायब सदर चौधरी जवेद सलीम गुजर, सैयद नूरुल हसन शाह, रिजवान सोनी, अराई चौधरी, तारिक लतीफ एंड सन्स चौधरी बिलाल और दीगर ने शिरकत की। इस मौके पर सदर फहद नईम फखरी ने तमाम मेहमानों की आमद पर उनका शुक्रिया अदा किया। सरपरस्त आला ऐवान सनत व तिजारत चौधरी मसूद इकबाल की सरपरस्ती में चेन्नौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की कामयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। चौधरी मसूद इकबाल ने कहा कि चेन्नौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री का क़याम खुशाइंद है। चेन्नौर के बिजनेस कम्युनिटी के लिए ऐवान सनत व तिजारत के लिए अपनी खिदमत सर अंजाम दूंगा। बिजनेस कम्युनिटी को जहाँ भी मेरी जरूरत होगी मैं हाजिर हूँगा। चेन्नौर में 9 दिसंबर आलमी यौम इंसदाद बदनवानी डे के हवाले से CPDI और ग्लैड वेलफेयर सोसाइटी के इश्तराक से डिस्ट्रिक्ट प्रिंट मीडिया क्लब रजिस्टर्ड चेन्नौर में तकरीब का इनेकाद। तफसीलात के मुताबिक आलमी यौम इंसदाद बदनवानी डे के हवाले से मुनक्किदा तकरीब से सिर्फ फोकल पर्सन मोहम्मद इमरान सहरा, बाल हुसैन, नेशनल पीस कमेटी जिला चेन्नौर के ऑर्गेनाइजर शेख मोहम्मद उस्मान, ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ज़रिए कोऑर्डिनेटर सैफ अली खान, सीनियर सहाफ़ी शेख जहांगीर अहमद चेन्नौटी, राना तजमल हुसैन, शहबाज अली और दीगर मुकर्ररीन ने खिताब करते हुए कहा कि AIACD आलमी यौम इंसदाद बदनवानी हर साल 9 दिसंबर को मनाया जाता है ताकि 2003 में अक़वाम मुत्तहिदा के कन्वेंशन बराए इंसदाद बदनवानी की मंजूरी की सालगिरह को याद रखा जाए। इस साल का मौजू नौजवानों के साथ बदनवानी के खिलाफ इत्तेहाद मुस्तकबिल की दियानत की तश्कील है, जो बदनवानी के खात्मे और दियानत को फ़रोग़ देने में नौजवानों की अहम किरदार को उजागर करता है। ये दिन बदनवानी को तरक्की, जमहूरियत और एक अच्छी हुक्मरानी की राह में एक बड़ी रुकावट के तौर पर तस्लीम करने की अहमियत को वाज़िया करता है। पाकिस्तान समेत 190 ममालिक में ये दिन मनाया जाता है। पाकिस्तान बदनवानी के खिलाफ कोशिश को चैलेंजेस के साथ हालिया बेहतरी भी मिली है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के करप्शन परसेप्शन इंडेक्स के मुताबिक पाकिस्तान की दर्जाबंदी 2022 में 140वें से बेहतर होकर 2023 में 133वें हो गई और CPI स्कोर 27 से बढ़कर 29 हो गया। जनूबी एशिया के दीगर ममालिक के मुकाबले में भारत 50वें नंबर पर 39 स्कोर के साथ, अफगानिस्तान 172वें नंबर पर 16 स्कोर के साथ, नेपाल 107वें नंबर पर 36 स्कोर के साथ और भूटान 45वें नंबर पर 62 के स्कोर के साथ मौजूद है। CPI माहिरीन और कारोबारी शख्सियात के जन्म से अवामी शोबे में बदनवानी की बुनियाद पर मुख्तलिफ आज़ादी ज़राए से मुरतब किया जाता है। इसका स्कोर 0 ज़्यादा बदनवान से 100 इंतहाई साफ तक होता है। पाकिस्तान में बदनवानी के खिलाफ मौसर इक़दामात के लिए मुख्तलिफ कवानीन नाफिज हैं, जिनमें 1947 का इंसदाद बदनवानी एक्ट और कौमी एहतसाबी ऑर्डिनेंस NAO शामिल हैं। हालिया तरमीम के तहत कौमी एहतसाब ब्यूरो NAB के चेयरमैन की मुद्दत 3 साल कर दी गई है। NAB की हदूद को ऐसे मुकदमा तक महदूद कर दिया गया जिनमें बदनवानी की रकम 50 करोड़ से ज़ायद हो। इंसदाद बदनवानी के कौमी और सूबाई इदारे फ़ाल हैं, जिनमें पाकिस्तान के सूबे पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा शामिल हैं, जो अपने मुतल्लिका कवानीन के तहत बदनवानी के मुकदमात की तहकीकात और अवामी अहलकारों की जवाबदही यकीनी बनाते हैं। आलमी यौम इंसदाद बदनवानी के मौके पर यह तस्लीम करना ज़रूरी है कि बदनवानी का खात्मा इज्तिमाई जिम्मेदारी है। पाकिस्तान को मुआसर गवर्नेंस मैकेनिज्म, मालूमात तक रसाई के कवानीन और मजबूत बल्दियाती हुकूमतों को नाफिज करना चाहिए। बदनवानी की हौसला शिकनी और एहतसाब का कल्चर फ़रोग़ देना वक़्त की ज़रूरत है। जहां अवामी ओहदेदारों से सवाल किया जाता है, मीडिया का किरदार बदनवानी के खात्मे और हक़ाइक़ सामने लाने में अहम है। शफाफियत और दियानत पर मबनी एक बदनवानी से पाक मुआशरे के लिए हमें मिलकर काम करना होगा। मुजफ्फराबाद से ब्यूरो चीफ सईद मुनीर हुसैन कासमी की रिपोर्ट से मुजफ्फराबाद में आज़ाद कश्मीर में पाकिस्तानी परचम उतारने और कायद आज़म की तस्वीर को नुकसान पहुंचाने पर मुकदमा दर्ज। थाना धीरकोट और थाना पलंदरी में 2 अलग-अलग मुकदमा दर्ज हुए। ये वाक़यात ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के एहतजाज के दौरान पेश आए। एहतजाज के दौरान कौमी परचम को उतारने और कायद आज़म और सरदार अब्दुल कयूम खान की तस्वीर को नुकसान पहुँचाने की शिकायत सामने आई, जिन पर पुलिस ने फौरी कार्रवाई करते हुए मुकदमात का इंदराज किया। वाक़े की मुकम्मल तहकीकात की जा रही हैं। मुलविस अफराद के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। अवामी हलकों में इस वाक़े पर शदीद गम और गुस्सा पाया जाता है। सियासी समाजी हलकों ने इन हरकत की पुरजोर मजम्मत करते हुए जिम्मेदारों को इंसाफ के कटहरे में लाने का मुतालिबा किया है। शिकारपुर पुलिस की जन्म से जारी इंतकामी कार्रवाइयों पर शिकारपुर जतोई हाउस के तर्जुमान अली हसन जतोई ने अदालत का दरवाजा खटखटा दिया। कानूनी तहफ़्फ़ुज़ की दरख्वास्त दायर कर दी। SSP शिकारपुर SHO रुस्तम और SHO खानपुर को तीसरे एडिशनल सेशन जज समीउल्लाह कुरैशी की अदालत ने आज तलब किया था
شکارپور جتوئی ہاؤس کے ترجمان علی حسن جتوئی پولیس کی بدمستی اور انتقامی کارروائیوں کے خلاف کورٹ پہنچ گئے۔ ترجمان جتوئی ہاؤس علی حسن جتوئی نے درخواست میں بتایا، پولیس میں پرائیویٹ فورس میں ڈاکو تعینات ہیں جو پولیس موبائلز میں گشت کرتے ہیں، لوگوں کو اغوا اور لوٹ لیتے ہیں، جس کے خلاف میں نے آج سندھ کو درخواست دی تھی، جس کے بعد شکارپور پولیس نے مجھ پر جھوٹا مقدمہ درج کیا۔ ایس ایس پی شکارپور عملہ عدالت میں پیش نہ ہوئے۔ عدالت نے درخواست پر حکم امتناعی جاری کرتے ہوئے ڈی آئی جی لاڑکانہ کو اس معاملے کو ذاتی سمجھتے ہوئے درخواست گزار کو قانونی تحفظ دینے کا حکم دیا۔ بکٹ سے ہمارے بیورو چیف 5 نیوز پلس سید نزاکت عباس نقوی کی رپورٹ سے استانِ قادریہ قلندریہ ہانسا والا شریف بکر میں ماہانہ محفل نعت بسلسلہ پنجتن پاک کا اہتمام۔ محفل پنجتن پاک کی زیر صدارت سائی محمد پرویز قادری نے کی۔ پنجتن پاک کی عظیم الشان روحانی محفل میں نعت خان محمد اشرف قمر آبادی نے گلہائے عقیدت پیش کیا۔ محفل پاک میں کثیر تعداد میں مریدین اور عقیدت مندوں اور اہل علاقہ نے شرکت کی۔ سائی محمد پرویز قادری کا کہنا تھا، برصغیر میں اولیاء کرام کی تعلیمات کی بدولت ہی اسلام پھیلا۔ اولیاء کرام نے ہر دور میں نبی کی توحید اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کا درس دیا۔ ان کے شب و روز اسی درس میں گزرتے ہیں۔ جب کبھی ضرورت پڑی، اللہ کے ان دوستوں نے ہمیشہ ہی اپنا کردار ادا کیا۔ اسلام کے پیغام کو عام کرنے سے لے کر کہ ختم نبوت کے تحفظ تک اولیاء کرام کا کردار رہا ہے۔ محفل پاک کے اختتام پر خصوصی دعا کے بعد سیکرٹری استانِ قادریہ قلندریہ ہانسا والا محمد الطاف قادری کی طرف سے کھانے کا وسیع اہتمام بھی کیا گیا تھا۔ شام میں سینکڑوں پاکستانی زائرین پھنس گئے۔ باغی ملیشیا حیات التحریر الشام کی شام پر قبضے کے باعث سینکڑوں پاکستانی زائرین شام میں پھنس گئے۔ شام میں تقریباً 250 پاکستانی پھنس گئے ہیں۔ کنٹری ہیڈ شام ونگ طارق سمیع اللہ کا کہنا ہے، باغیوں نے ایئرپورٹ بند کر دیا ہے، ہماری آج کی لاہور کی فلائٹ منسوخ ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ 11 دسمبر کی کراچی کے لیے فلائٹ بھی منسوخ کر دی گئی ہے۔ زائرین کا کہنا ہے، شام ونگز کے تحت ایئر لائنز کا آج کا شیڈول واضح نہیں۔ دمشق کے سیدہ زینب علاقے میں ہوائے فائرنگ سے زائرین میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ واضح ہے کہ شام کے باغیوں نے دمشق پر قبضہ اور صدر بشار الاسد کی حکومت کے خاتمے کا اعلان کر دیا۔ بیورو چیف ضلع ٹھٹہ سردار فیض محمد گوری کی رپورٹ سے ضلع ٹھٹہ کے یونین کونسل دھابیجی میں جہاں چیئرمین یونین کونسل دھابیجی غریب آباد مارکیٹ مٹھا خان کلبتی بلوچ سے یونین کونسل دھابیجی میں ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں علاقے کے بنیادی مسائل کے حوالے سے چیئرمین سے چند سوالات کیے، جیسا کہ غریب آباد مارکیٹ کے مختلف علاقوں میں گندگی کے ڈھیر، سیوریج کا پانی مختلف گلیوں میں کھڑا رہتا ہے، جس کی وجہ سے اسکول میں آنے جانے والے معصوم بچے اور نمازیوں کو دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جس پر میٹھا خان بلوچ نے کہا کوشش کر رہے ہیں کہ علاقے کو صاف ستھرا رکھیں، اس لیے میں اور میری پوری ٹیم نیک نیتی سے کام کر رہی ہے۔ جیسا کہ قریب راجپوت محلہ میں آبادی کے لوگوں کو پینے کا پانی جلد میسر ہوگا۔ علاقے کی ترقی کے لیے ہم نے موجودہ ایم پی حاجی علی حسن زرداری کو مختلف اپلیکیشنز دے رکھی ہیں، جیسا کہ علاقے میں کچھ ایسی گلیاں ہیں جہاں سے رات کے ٹائم میں اکثر لوگوں کا گزر ہوتا ہے، شام کے ٹائم پر مریض وغیرہ ڈاکٹر کلینک پر جاتے ہیں جن کو اندھیرے کی وجہ سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ہم نے اپیل کی ہے کہ علاقے میں چند سولر لائٹس لگا دی جائیں تاکہ علاقے میں آس پاس مختلف علاقوں میں لوگوں کو دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے، جیسا کہ ہمیں MNA صادق علی میمن صدر ضلع ٹھٹہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کچھ سولر لائٹس دی ہیں، اس طرح ہمیں کچھ اور پرووائڈ کریں تاکہ علاقے میں لگا کر علاقے کی گلیاں روشن کر سکیں۔ میں صبح 9 بجے سے لے کر دوپہر کے ٹائم تک یونین کونسل میں بیٹھا ہوتا ہوں۔ علاقے کے لوگوں کو اگر کسی بھی قسم کی شکایت ہو تو میرے آفس تشریف لائیں، انشاءاللہ ان کی شکایت کا ازالہ ہوگا۔ اس دوران ان کے ہمراہ رفیق، غلام علی خاص کے لیے، ارشد راجپوت اور دیگر موجود تھے۔ خبر شامل کرتے ہیں مظفر گڑھ سے بیورو چیف مشتاق متاثر کی رپورٹ سے مظفر گڑھ میں DPO حسنین حیدر کی کمان، DSP طاہر اعجاز کی نگرانی میں مظفر گڑھ عرفان فیض کی قانون شکن سماج دشمن عناصر کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ سنگین مقدمات میں مطلوب 1 کیٹیگری کے 4، B کیٹیگری کے 3 مجرم اشتہاری گرفتار، منشیات فروشوں کے خلاف بھی مقدمات درج۔ مظفر گڑھ میں DPO حسنین حیدر کی کمان اور DSP سٹی طاہر اعجاز کی نگرانی میں SHO صدر مظفر گڑھ عرفان فیض کا قانون شکن سماج دشمن عناصر کے خلاف کارروائیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ سنگین مقدمات میں مطلوب 1 کیٹیگری کے 4 مجرمان اشتہاری جبکہ B کے 3 اشتہاری گرفتار کر لیے۔ اسی طرح ایک عدالتی مفرور بھی گرفتار ہوا، جبکہ سماج دشمن عناصر کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے جنگ وڈا اور رشید پاپڑ سے چرس برآمد کر کے ان کے خلاف بھی مقدمات درج کیے۔ مشتاق کے مداسی 5+ نیوز خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندے بیورو چیف اصغر علی بلوچ سے۔ میرپور خاص میں صوبائی وزیر کھیل سندھ سردار محمد بخش مہر، سیکرٹری سندھ اسپورٹس عبدالعلیم لشاری کی خصوصی ہدایات پر محکمہ کھیل اور امور نوجوان کی جانب سے آؤ مسکرائیں وتھ اسٹریٹ چلڈرن گیمز کروائے گئے، جس میں مختلف گیمز کا انعقاد، جس میں 100 میٹر ریس، سپون ریس، بوری ریس، بلائنڈ ریس، ماس ریسلنگ، ڈاج گیم، آرم ریسلنگ، اسکیپنگ روپ
گلی ڈنڈا، 3 لیگ کے ساتھ 16 سے زائد گیمز کروائے گئے۔ مختلف کھیلوں میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والوں میں پرائز، میڈل اور کیش انعامات دیے گئے۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسر واشد مالہی نے کہا کہ محکمہ کھیل کی ہر ممکن کوشش ہے کھیلوں کا شوق رکھنے والے ہر پہلوؤں کے بچوں کو کھیلوں کی طرف راغب کریں تاکہ وہ کھیلوں کی صحت مند سرگرمیوں کا حصہ بن سکیں، گلی محلوں سے نکل کر کھیلوں کے میدان کی طرف آ سکیں۔ اس موقع پر سینئر سپورٹس مین واحد حسین، اسپیشل چلڈرن اکیڈمی کے بانی ستوش اکمل، امجد قاسمی، عاقب راجپوت اور شائقین کھیل بڑی تعداد میں موجود تھے۔ کراچی سے ہمارے نمائندے ظہیر احمد میمن کی رپورٹ سے پاکستان پرائیویٹ سکولز اینڈ کالجز ایسوسی ایشن کے چیئرمین انور علی بھٹی، کراچی ڈویژن کے صدر سید فرید زکریا، دایو ڈسٹرکٹ جگم آباد پپسا کے ثقافتی میلے میں شرکت۔ چیئرمین انور علی بھٹی نے کہا کہ سندھ کی تہذیب اور تمدن اور ثقافت کا اصلی چہرہ آنے والی نسلوں کے سامنے رکھنا چاہیے تاکہ ہمارے آنے والی نسلوں کو یہ پتہ چلے کہ سندھ ثقافت کا ایک بہترین مرکز رہا ہے جس کی زندہ مثال موہنجودڑو کے اثرات ہیں۔ ہمیں سندھ کو پڑھا لکھا بنا کر بچے کو دنیا کا ہر چیلنج قبول کرنے کے قابل بنانا ہے۔ اس ثقافتی میلے میں گورنمنٹ کے تعلیمی افسران میل اور فیمیل کے علاوہ ممبر صوبائی اسمبلی، عمائدین علاقہ و اساتذہ کرام، طلبہ و طالبات نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر طلبہ و طالبات کی جانب سے سندھ کی ثقافت کو اجاگر کرنے کے لیے سٹالز بھی لگائے گئے۔ کراچی سے ظہیر احمد میمن کی رپورٹ سے محکمہ تعلیم میں خدمات سر انجام دینے والے استاد جو کہ گورنمنٹ اسکول ایدو گوڈ پیری میں فرائض انجام دے رہے تھے، مدت ملازمت ختم ہونے پر گورنمنٹ اسکول ایدو گوڈ کے سٹاف نے الوداعی تقریب کا اہتمام کیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر ملیر اقبال حسین میمن تھے، جبکہ اعزازی مہمانوں میں ایجوکیشن افسر بن قاسم ٹاؤن غلام حیدر بروہی، ڈپٹی ایجوکیشن افسر ملیر عبدالحمید میمن، گل محمد قاسقلی، ایجوکیشن افسر لانڈی ممتاز لانگا تھے۔ اس موقع پر افسران نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ محمد سلیمان نے بحیثیت ایک استاد کے محکمہ تعلیم میں گراں قدر خدمات سر انجام تھے جنہیں قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ گورنمنٹ اسکول ایدو گوڈ پیری کو مثالی اسکول بنانے میں انہوں نے ہمیشہ کوشش کی۔ اس موقع پر اسکول سٹاف کی جانب سے سینئر استاد ملک ناصر محمود اور ناہید جوگی سے انہیں الوداع کہتے ہوئے گلدستے اور تحائف پیش کیے، جبکہ مہمانان افسران نے استاد سلیمان راجپور کو گلدستہ پیش کرتے ہوئے رخصت کیا۔ رپورٹ کر رہے ہیں ڈسکا سے ہمارے نمائندے شاہد صدیقی۔ صوبائی وزیر بلدیات میاں ذیشان رفیق نے کہا کہ ڈسکا میں ترقیاتی کاموں کا جال بچھا دیا گیا ہے۔ ڈسکا کی سڑکوں، گلیوں، سیوریج، اسٹریٹ لائٹس کے درجنوں منصوبے کی تکمیل کے آخری مراحل میں پہنچ چکے ہیں۔ ان منصوبوں کی تکمیل سے ڈسکا شہر کے درینہ مسائل حل ہوں گے، ڈسکا کے عوام سے کیے گئے وعدے بھی پورے ہوں گے۔ یہ بات انہوں نے آج قلعہ تیلیا والا، محلہ راجپوتہ، محلہ موتی مسجد اور محلہ حق پورہ جی ٹی روڈ پس روڈ تک ٹف ٹالز اسٹریٹ لائٹس لگانے کے منصوبے کا افتتاح کرتے ہوئے کیا۔ صدر مسلم لیگ نواز پی پی کامن ڈسکا، محمد عظیم بٹ، محمد ندیم بٹ چودھری رسالت، ظفر اقبال، سابق کونسلر فیصل شہزاد، سرپرست فاسٹ میڈیا گروپ چیئرمین غلام مصطفیٰ، احمد شاہد صدیقی، احمد بٹ ایڈوکیٹ، شاہد بٹ ایڈوکیٹ کے علاوہ اہلیان ڈسکا کثیر تعداد میں موجود تھے۔ صوبائی وزیر بلدیات میاں ذیشان رفیق نے کہا کہ تاریخ گواہ ہے مسلم لیگ نواز جب بھی اقتدار میں آئے ملک نے ترقی کی، خدمات کی سیاست کا وتیرہ رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مریم نواز صوبے کی تعمیر و ترقی کے لیے کوشاں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ستھرا پنجاب پروگرام اس سلسلہ کی کڑی ہے۔ انہوں نے کہا کہ لاہور میں کوڑا کی ڈور ٹو ڈور لفٹنگ کا آغاز ہو چکا ہے، جلد ہی صوبہ کے دیگر شہروں کی طرح ڈسکا میں ڈور ٹو ڈور ویسٹ کلیکشن کا آغاز ہو جائے گا۔ صوبائی وزیر بلدیات میاں ذیشان رفیق نے کہا کہ الیکشن میں عوام سے کیے گئے وعدوں کو پورا کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ڈسکا کی سٹی میں نکاسی آب کے لیے 77 کروڑ کی لاگت سے ڈرین کی تکمیل آخری مراحل میں ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ بیٹھے میڈیا کے توسط سے بھی تمام لوگوں کو پیغام دینا چاہوں گا کہ اس ملک کو چلنے دینا چاہیے، کیونکہ جو لوگ ہمارے آج بھی ان عمران نیازی کے جھوٹے کھوکھلے نعروں سے ورگلائے جاتے ہیں، میں ان سے گزارش کروں گا کہ نکلے جھوٹ اور منافقت سے بنے ہوئے بیانیے سے، جو بیانیہ پاکستان کا نہیں ہے، جو بیانیہ پاکستان کے دشمنوں کا ہے، جو چاہتے ہیں کہ ہم لوگ، ہماری لوگ اپنے ریاست کے خلاف کھڑے ہوں، جو چاہتے ہیں کہ ہمارے عوام ہمارے ہی افواج کے خلاف کھڑے ہوں، یہ ہم نے نہیں ہونے دینا۔ پاکستان آج قائم و دائم ہے تو ہماری بہادر افواج کی قربانیوں کی وجہ سے الحمدللہ قائم ہے۔ تو آج ہم نے مل کے خود بھی عزم کرنا ہے، اپنے لوگوں کو، جو لوگ بھٹکے ہیں ان کو بھی واپس بلانا ہے، ان کو سمجھانا ہے کہ ہم نے اس ملک کی خاطر پاکستان کو آگے لے کے چلنا ہے۔ ان لوگوں نے پاکستان کو تباہ کر دیا،
इन लोगों ने पाकिस्तान में हर एक बुरी चीज उसकी बुनियाद इमरान नियाजी और उसके टोले ने रखी। मुझे बताया बदतमीजी का कल्चर इन्होंने प्रमोट किया। बच्चों को कहा गया अपने वालिदैन के खिलाफ खड़े हो। तो मैं गुजारिश करूंगा मेहरबानी करके हक और सच का साथ दें, पाकिस्तान का साथ दें। ये लोग जो बाहर से फंड लेते हैं, जो इस्राइल से फंड लेते हैं, जो भारत के लोगों से फंड लेते हैं, वो पाकिस्तान के दोस्त नहीं हो सकते। आज केपीके की सूरत हाल देखें, बांग्ला ने तहरीके तालिबान को फिर से आबाद कर दिया है। ये इनकी कारकर्दगी है। और फिर ये सानेहा इकट्ठा की बातें करते हैं। मुझे बताएंगे किस तरह पाकिस्तानी हो सकते हैं, ये किस तरह पाकिस्तान की बात कर सकते हैं, ये किस तरह मोहब्बत हो सकते हैं। ये तो पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान को तोड़ने की खुदा न खास्ता बातें करते हैं। इन्होंने तो शेख मुजीबुर रहमान को, जो गद्दार पाकिस्तान था, उसको इन्होंने अपना हीरो बना लिया, उसकी बातें करते हैं। तो मुझे बताएं, इस मुल्क ने हमें बड़ा कुछ दिया, तो क्या हमें इस मुल्क को वापस कुछ नहीं देना? हमें इस मुल्क में पहचान मिली है, हम आजाद हैं, हम बात कर सकते हैं। उन मुसलमानों से पूछे जो हिंदुस्तान में रह गए, हमसे ज्यादा है वहां पे, लेकिन उनकी आजादी नहीं है। वो अपनी मजहबी रसूमात आजादी से अदा नहीं कर सकते, लेकिन हम लोग कर सकते हैं। ये बहुत बड़ी नेमत है। इस आजाद पाकिस्तान की जो दफा के जिम्मेवार है वो फौज पाकिस्तान है। और जब कोई पाकिस्तान की फौज को कमजोर करेगा, वो पाकिस्तान को कमजोर करेगा। इस बात के ऊपर आप लोग भी चाहिए कि सब लोगों को ये बात बताएं, और जो लोग भटके हुए हैं उनको वापस लेके आए। मेरे बुजुर्गों, मेरे भाइयों, हम खिदमत भी करेंगे, अपने इलाके की खिदमत भी करेंगे, और अपने मुल्क को भी दोबारा से अपने पांव पे खड़ा करेंगे। पाकिस्तान इंशाअल्लाह दुनिया की बेहतरीन इकोनॉमी बनेगा, जो नवाज शरीफ का ख्वाब था। जहां नवाज शरीफ ने पाकिस्तान को लेके जाना था, दुनिया की 20 बड़ी इकोनॉमी में 20 बड़े मुल्कों में पाकिस्तान का शुमार होना था, लेकिन इन लोगों ने पाकिस्तान को 22वें नंबर से उठा के 50वें नंबर पे ले गए। अल्हम्दुलिल्लाह यही मिशन है। पाकिस्तान दुनिया के 20 बड़े मुल्कों में इंशाअल्लाह शामिल होगा। जिसका एक कारोबारी शहर है। कारोबारी लोगों से पूछे, आज कारोबार बेहतर हो रहे हैं। क्या हालात थे पिछले 5 साल? नौकरियां नहीं थी, कारोबार बंद थे, तबाही थी, डेवलपमेंट के काम ही नहीं हो रहे थे, लोगों के मसाइल बढ़ते जा रहे थे। अल्हम्दुलिल्लाह नवाज शरीफ की क़यादत में